नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लार टीवी यूट्यूब चैनल। मैं आपका अपना जुल्फ़कार शाम। नाज़रीन कराम, मुशावरतों पे मुशावरतें, इजलासों पे इजलास, फिर भी पल्ले कुछ नहीं। जी हाँ नाज़रीन, ये हाल है पीटीएम इम्पोर्टेड सरकार का। अब देखा जाए तो इमरान खान के इस ऐलान के बाद कि हम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तहलील करने जा रहे हैं और बाकी सूबों में इस्तीफ़े दे रहे हैं। तो इस ऐलान के बाद मुशावरतें इतनी हुई, इजलास इतने हुए कि ये दिखाई दे रहा था कि जैसे कि अभी ये इम्पोर्टेड हुकूमत मुतमईन है, लेकिन आखिर ये नतीजा निकला है कि इनके पल्ले कुछ नहीं है। क्योंकि अब ये एहसास इन्हें भी हो गया है कि अगर इतनी बड़ी तादाद में इस्तीफ़े आ गए और दो पंजाब बड़ा सूबा है, उसकी असेंबली तहलील हो गई, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तहलील हो गई, तो कुछ नहीं बचेगा और नए इंतखाबात कराने के सिवाय कोई रास्ता नहीं बचेगा। तो इस चीज़ से ये भाग रहे थे, लेकिन अब इन्हें भी एहसास हो गया है कि इसके अलावा अब कोई रास्ता नहीं है, इस रास्ते पर चलने के सिवा कोई रास्ता नहीं है। नाज़रीन का मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या वजूहत हैं जो अब इनकी कोई भी चाल कामयाब होता दिखाई नहीं देगी और कोई भी चाल ये कामयाब नहीं कर सकेंगे। उसकी मुख्तलिफ वजूहत हैं। आप इनके चेहरों पे, आप इनकी ज़बान पे तल्खी देखें, ये कितना गुस्सा है इनके अंदर। जैसे मौलाना फजल रहमान, यहाँ तक कि वो पाकिस्तानी ख़वातीन की तजलील पे उतर आए और इतना गुस्सा इनके अंदर आ गया है। इससे ये साफ पता चलता है कि अब इनके हाथ पांव फूल गए हैं और कोई रास्ता इन्हें दिखाई नहीं देता। और ये अब मैं आपको वसूख से कह सकता हूँ कि अब वो ये भी मुतमईन हो गए हैं कि चलो नए इंतखाबात की तरफ। तो नाज़रीन इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का बड़ा सूबा है पंजाब, और पंजाब असेंबली में जो हुकूमत है वो हालांकि ज़्यादा तादाद वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, लेकिन वहाँ जो काफली का वज़ीर आला पीटीआई की तरफ से मुंतखब किया गया था चौधरी परवेज़ इलाही। तो चौधरी परवेज़ इलाही मुस्लिम लीग काफ से ताल्लुक़ रखते हैं और उनके पास पंजाब असेंबली में 10 नशस्तें हैं। तो 10 नशस्तें उनके पास है, काफली के पास, और 180 जो नशस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है। तो तकरीबन ये मिला के 190 नशस्तें हो जाती हैं। तो अब अगर असेंबली तहलील करने की बात होती है तो इमरान खान ने ये वाज़ेह ऐलान कर दिया, सारी मुशावरतें वज़ीर आला पंजाब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और पार्लियामेंट्री पार्टी का इजलास, सबसे मुशावरतें हो गई हैं और लीगल टीमें भी ये बता चुकी हैं कि किस तरह ये असेंबलियाँ तहलील होंगी, इसके नुकसानात क्या होंगे, इसके फ़वाद क्या होंगे। तो ये सारी चीज़ें इमरान खान को बता दी गई हैं। तो अब फाइनल फैसला यही होगा कि इमरान खान ने भी ये कहा है कि अगले हफ्ते हम अहम ऐलान करेंगे। तो लाजमी बात है यही ऐलान होगा कि कौन सी तारीख को असेंबलियाँ तहलील की जा रही हैं। और नाज़रीन करम, ये आप बात ज़हन नशीन कर लें कि अप्रैल या मई में इलेक्शन होने हैं। नए इंतखाबात अप्रैल के लास्ट में या मई की 10 मई तक नए इंतखाबात हो जाएंगे। तो नाज़रीन करम, ये बात चल गई कि ठीक है, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में तो पीटीआई की अक्सरियत है, वहाँ तो कोई किस्म का मसला नहीं होगा। लेकिन पंजाब में इनका हरबा सिर्फ ये था कि इनका बयान सिर्फ ये था कि पहले हम गवर्नर राज लाएंगे, हम अदम इत्मीनान की तहरीक लाएंगे, हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मूव चलाएंगे, तो इत्मीनान का वोट लेने का कहेंगे। तो लेकिन ये अगर सारी चीज़ें देखी जाएं तो बच्चा जानता है, जो इन चीज़ों को जानता है उन्हें पता है कि ये
سارے آپشن پی ٹی ایم سرکار کے پاس پنجاب میں نہیں ہے۔ اس کی قانونی کافی وجوہات ہیں، وہ آپ کو پتہ ہوگا کہ کیوں کس طرح نہیں ہو سکتا۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ان کے پاس صرف ایک آپشن تھا کہ کسی طرح چودھری پرویز الہی کو اس گیم سے نکال کر اپنی ٹیم میں شامل کر دیا جائے، تو لیکن یہ بھی ہوتا ممکن نہیں دکھائی دے رہا، کیونکہ چودھری پرویز الہی بھی ایک گورکھ سیاستدان ہے، انہیں پتہ ہے کہ ہواؤں کا رخ کس طرف ہے، اور ویو جو چل رہی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہی رہنا مستقبل کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ تو وہ بھی چودھری پرویز الہی بھی اتنے مامے نہیں ہیں جو ان کی باتوں میں آ جائیں گے، وہ بھی ان چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے یہ بھی اس بات کا بھی پلان بھی تیار کر لیا تھا کہ اگر چودھری پرویز الہی لاسٹ مومنٹ پر ایسی کوئی بات کرتے ہیں یا ایسی کوئی حرکت کرتے ہیں تو اس کے لیے پلان جو بھی ہوگا وہ کیا ہوگا۔ پلان بھی یہ ہے کہ جو پنجاب اسمبلی میں اسپیکر ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے، تو وہاں جو ہے 180 نشستیں جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں، تو وہ 180 نشستوں پہ جو استعفے وہ اسپیکر کو جمع کرا دیے جائیں گے، اور اسپیکر فوری طور پر انہیں منظور کر لے گا۔ لیکن ناظرین اکرام، یہاں بات تو یہ ہوتی ہے کہ پھر یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ اگر 180 نشستیں پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دیتا ہے تو پھر وہاں تقریباً پی ڈی ایم سرکار کے پاس بھی 180 نشستیں ہیں، تو پھر کاف لیگ مل کر وہاں حکومت اپنی بنا لیں گے پی ڈی ایم۔ لیکن ناظرین کرام، یہ بھی ممکن نہیں ہے، کیونکہ پہلی وجہ تو چودھری پرویز الہی یہ کبھی نہیں چاہیں گے، وہ اگر پی ڈی ایم حکومت بنانے کی کوشش کرے گی، اپنے ساتھ چودھری پرویز الہی کو ملا لے گی، تو یہ کیا پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنوائیں گے وہاں دوبارہ؟ نہیں، وہ اپنا وزیر اعلیٰ لے کر آئیں گے، تو اس بات کے اوپر چودھری پرویز الہی کبھی بھی نہیں مانے گا۔ لیکن اس سے بھی بڑی بات ناظرین کرام، جو ویو چل رہی ہے، جو ہوا چل رہی ہے، ہواؤں کا جو رخ ہے وہ تو پاکستان تحریک انصاف کی طرف ہے۔ تو یہ آپ کو بڑی خبر یہ ہے، وہاں کیا بھی کر لیں یہ حکومت نہیں بنا سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب تک نون لیگ کے پنجاب اسمبلی کے 10 اراکین جو ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ شامل ہو گئے ہیں، تو یہ صرف 180 نشستوں پہ استعفے نہیں آئیں گے پنجاب اسمبلی میں، 10 نشستیں مسلم لیگ نون کی جو ہیں ان کے اوپر بھی استعفے جمع ہوں گے، اور وہ بھی اسپیکر پی ٹی آئی کا ہے، وہ منظور کر لے گا۔ تو اس طرح 190 جو ہے وہ نشستیں خالی ہو جائیں گی پنجاب اسمبلی کی۔ تو 190 نشستیں خالی ہونے کے بعد یہ ممکن نہیں رہتا کہ وہاں کوئی دوسری حکومت بنائی جائے، تو یہ ممکن کبھی نہیں ہوتا۔ دوسری بات، اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ پی ڈی ایم سرکار بھی کس طرح اور کیوں راضی ہو گئی ہے، کس طرح راضی ہو گئی ہے کہ نئے انتخابات اب کرانا ہی کرانا ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے نئے انتخابات کی تیاری کے لیے 45 کروڑ روپے مانگے تھے، 45 کروڑ روپے مانگے تھے، تو وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے فی الحال جو ہے 15 کروڑ روپے الیکشن کمیشن کو جاری کر دیے ہیں نئے انتخابات کی تیاری کے لیے۔ تو اس حوالے سے اس بات سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اب یہ بھی الیکشن کی طرف ہی جانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، اور جو سمجھنے والے ہیں اور جو انہیں سمجھانے والے ہیں انہوں نے بھی وہ بھی سمجھ گئے ہیں، اور انہوں کو بھی سمجھا دیا ہے کہ اب کوئی راستہ نہیں ہے، اچھے بچے بنو اور چلو الیکشن کی طرف۔ تو ناظرین کرام، اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹ ہوں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے گا اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔